ایک بادشاہ کا ذکر آتا ہے کہ وہ سفر میں عادت اس کی یہ تھی کہ میں کسی نہ کسی کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاؤں، ملا کوئی نہیں، سپاہیوں سے کہا کہ جاؤ تلاش کر کے لاؤ۔ دیکھا ایک چرواہا درخت کے نیچے لیٹا ہوا ہے، کہا بادشاہ سلامت بلا رہے ہیں۔ کہا میں آپ بادشاہ ہوں، مجھے کیا ضرورت ہے بادشاہ کے پاس جانے کی۔ زبردستی اٹھا کے لے آئے۔ بادشاہ نے کہا بڑا خوش نصیب ہے میرے ساتھ بیٹھ کے تجھے آج کھانے کا موقع ملا ہے۔ کہا اپنا کھانا سنبھال کے رکھو، میں اس کا مہمان ہوں جو تجھ سے کروڑ گنا زیادہ اچھا ہے۔ بادشاہ غیظ و غضب میں آ گیا، تلوار سونتی گردن اتارنے کے لیے۔ کہا بادشاہ سلامت، میں روزے دار ہوں، اللہ کا مہمان ہوں، اور رب تجھ سے بہت افضل۔ کہا یہ بات تو نے ٹھیک کہی۔ کہا اچھا بکریوں کا چرواہا ہے، جنگل میں رہتا ہے، زندگی سنا کیسی گزرتی ہے؟ کہا آدھی تیرے جیسی اور آدھی تیرے سے بھی اچھی۔ کہا سبحان اللہ، میں بادشاہ وقت ہوں، دنیا کی ساری نعمتیں میرے پاس ہیں، اور تو چار بکریوں کا مالک بیری کے نیچے اینٹ کا تکیہ بنا کے سونے والا کانٹوں پہ، اور کہتا ہے کہ کچھ تیرے جیسی کچھ تیرے سے بھی اچھی۔ کہا اچھا وجہ بتا، وہ کیسے؟ کہا بادشاہ سلامت، جب آپ سو جاتے ہو میں بھی سو جاتا ہوں، سونے کے بعد ہم دونوں برابر ہو جاتے ہیں، نہ آپ کو ریشم کا مزہ یاد رہتا ہے نہ مجھے کانٹوں کی چبھن یاد رہتی ہے، یہ تیری میری برابر ہو جاتی ہے۔ بادشاہ عقل مند تھا، کہا بات تو نے ٹھیک کی ہے، عقل مندی کی بات کی ہے۔ اچھا جو مجھ سے اچھی ہیں وہ بتا۔ کہا بادشاہ سلامت، جب آپ اٹھتے ہو اور میں بھی اٹھتا ہوں، مجھے اپنی چار بکریوں کی ٹینشن ہوتی ہے، آپ کو پورے ملک کی ٹینشن ہوتی ہے، وہ میری تجھ سے بھی اچھی ہوتی ہے۔ تو سکون کی تلاش تو سب کو ہے، پرسکون زندگی گزارنا سب چاہتے ہیں، کیونکہ انسانیت ڈوبی ہوئی ہے غموں میں، دکھوں میں، ٹینشنوں میں، پریشانیوں میں۔ کہیں میاں بیوی کی لڑائیاں ہیں، کہیں بچوں کا برا سلوک ہے، کہیں جسمانی بیماریوں نے آگھیرا ہے، کہیں کاروباری مشاکل ہیں، پریشان انسانیت نظر آ رہی ہے، سکون کی تلاش ہے۔ آئیے خالق و مالک کے کلام کی طرف لوٹتے ہیں، سکون اللہ نے رکھا کس کے لیے ہے؟ خوشگوار زندگی ملے گی کسے؟ وہ کون سا خوش نصیب ہیں، وہ کون سے ذرائع ہیں، وہ کون سے اصول ہیں جن پہ عمل کر کے انسان پرسکون، خوشگوار، آرام دہ زندگی گزار سکتا ہے؟ پہلا اصول یاد کریے، مالک کے فرمان پہ غور کرتے ہیں۔ مولا فرماتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن، جو نیک اعمال کرے، گناہوں میں چند لمحات کی لذت ضرور ہے، ہمیشہ کا سکون گناہوں میں تھوڑی دیر کی لذت ہوگی، لیکن ہمیشہ کی ٹینشن ساتھ رہتی ہے، اس کا بوجھ، اس کی ندامت، اس کی سیاہی، اس کی نحوست ساتھ رہتی ہے۔ گناہ میں ڈوبنے والا کبھی بھی سکون نہیں پا سکتا۔ سکون کا راستہ خالق و مالک نے دیا ہے، جو عمل صالح کرے، مرد ہو یا عورت ہو۔ یہاں خالق نے بڑی عجیب شرط لگائی ہے، جس شرط سے اکثریت غافل رہتی ہے عمل صالح کے ساتھ، اور وہ کیا ہے؟ وَهُوَ مُؤْمِن، صاحب ایمان ہو، رب کو جانتا ہو، رب سے پیار ہو، اللہ کی دوستی ہو، اللہ کا تعارف ہو، اللہ پر یقین ہو، اللہ پر ایمان ہو، ایمان کے تقاضوں کو جانتا ہو، رب کی وحدانیت کو سمجھتا ہو، لا الہ الا اللہ کی پہچان اس کے دل و جان میں موجود ہو، پھر عمل صالح کام آئیں گے۔ نماز سے پہلے، روزے سے پہلے، حج و زکات و صدقے خیرات سے پہلے، یتیم بیوہ مسکین کے سہارا بننے سے پہلے، تمام اعمال صالحہ کی بنیاد وہ ہوا مؤمن، حالت ایمان۔
مومن ضروری ہے, مومن نہیں ہے شرک کرنے والا ہے, کفر کرنے والا ہے, غیر اللہ کو پوجنے والا ہے, بھلے وہ نمازیں پڑھے, وہ روزے رکھے, وہ صدقہ دے, وہ حج کرے, وہ زکوٰۃ دے, وہ اپنا مال فقیروں یتیموں بیواؤں پہ لوٹا دے, وہ ہزاروں کنویں کھدوا دے, وہ ہسپتال درجنوں بنوا دے, ایمان پلے میں نہ ہو تو عمل صالح. آج یہی کہتے ہیں جی بس آپ اس کو چھوڑ دیں, یہ بات نہ کریں, نماز پڑھیں, نماز پڑھنی چاہیے, روزہ رکھنا چاہیے, زکات دینی چاہیے, نیک کام کرنے چاہیے. بھائی نیک کام دیواریں ہیں, چھت ہے, بنیاد نہیں ہے. بنیاد ہے وہ مؤمن. تیرا اللہ سے رشتہ کیا ہے, تیرا اللہ سے تعلق کیا ہے, تیری اللہ کے ساتھ محبت کیسی ہے, تیرا اللہ پر ایمان کیسا ہے, تو اللہ کو پوجتا ہے یا غیر اللہ کو, تو اللہ کو پکارتا ہے یا غیر کو, تو سجدے اللہ کو کرتا ہے یا غیر کو, تو دعائیں اللہ سے کرتا ہے, مانتا اللہ سے ہے, غم خوشی دکھ میں دروازے رب کے بجاتا ہے یا غیروں کا محتاج ہے. اگر تیرے ایمان درست ہے تو پھر تیرے عمل صالح نتیجہ کیا نکالیں گے. مالک کہتا ہے پر ہم اسے زندگی دیں گے, کیسی؟ حیاتن طیبہ, پرسکون زندگی, خوشگوار زندگی, محبت والی زندگی, پیار والی زندگی. یہ زندگی اس کو ملے گی, اطمینان سکون کی زندگی ملے گی. کب؟ جب وہ عمل صالح کرے گا, حالت ایمان میں کرے گا, اپنے عقائد کو درست رکھے گا, اللہ کی وحدانیت کے ماجرے میں کسی اور کی شراکت نہیں کرے گا, اس ظلم سے پیچھے ہٹا رہے گا, تو پھر اس کو حیات طیبہ بڑی پیاری زندگی ملے گی, بڑی پاکیزہ زندگی ملے گی, بڑی خوشگوار زندگی ملے گی. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اس نے جو اعمال کیے ہوں گے بھلے وہ چھوٹے چھوٹے عمل کیوں نہ ہو, بنیاد درست ہوگی, ایمان درست ہوگا, تو اس کے تھوڑے تھوڑے عمل بھی اللہ کے ہاں بہت عظیم